أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلوات الله. ایک اور بلند تر سے برادران انسانی، عزیزان ایمانی اور مسلمانان حسینی، نظام حق اور قیام حسین، اس عنوان سے گفتگو قرآن مجید کی اس آیت کے ضمن میں ہو رہی ہے جسے سید الآیات کہتے ہیں، آیت الکرسی. اور گزارش کی گئی کہ آیت الکرسی کا یہ مقام، یہ اسم گرامی حق سبحانہ و تعالی، الحی القیوم، فکری اعتبار سے، علمی اعتبار سے، عرفانی اعتبار سے بے حد اہم مقام ہے. اور جس قدر یہاں ٹھہر کر، ڈوب کر گفتگو کی جائے کم ہے. لفظ جلالہ، اسم جلالہ اللہ، اس کی اپنی شان ہے، اس لفظ کی اپنی شان ہے، اس پر گفتگو کسی حد تک ہو چکی ہے. اللہ لا الہ الا ہو، اس فقرے پر، لا الہ الا ہو، اس فقرے پر بھی گفتگو ہو چکی ہے. ریفرنس اس لیے دے رہا ہوں کہ جن کی طبیعتوں میں جستجو ہے وہ ان بحثوں کی طرف رجوع کر سکتے ہیں. اب یہ محل ہے الحی القیوم. گزارش کی گئی کہ جتنے اسماء حسنہ ہیں وہ سب الحی القیوم میں سموئے ہوئے ہیں، اور خود الحی القیوم اللہ میں سمویا ہوا ہے، اور لفظ جلالہ اللہ ہو میں سمویا ہوا ہے. یہ بحث اپنی جگہ، کبھی کبھی اگر حضور ذہنی ہو، ذہن حاضر ہو،
تو ایک اشارہ آخر تک کے مطالب سمجھنے کے لیے کافی ہوتا ہے. اور اگر حضور ذہنی نہ ہو تو کچھ بھی بیان کرتے رہیے، کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی. یہ حضور ذہنی اور غیاب ذہنی کے اسباب بھی مختلف ہوتے ہیں. کسی بات کو سمجھنے کے لیے ذہن کی آمادگی، ذہن انسانی کی آمادگی، ذہن کا انفتاح، ذہن کا کھلنا، ذہن کی کشادگی، دل کے دروازوں کا کھلنا، اس کے بھی مختلف وسائل ہوتے ہیں، مختلف طریقے ہوتے ہیں، اور دل کے بند ہو جانے کے بھی مختلف اسباب ہوتے ہیں. کبھی کبھی آنکھیں کھلی ہوتی ہیں مگر کچھ نظر نہیں آتا. اور کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ آنکھیں بند ہوتی ہیں اور سب کچھ نظر آتا ہے، ظاہری آنکھیں. یہ اسباب کیا ہیں؟ خاص طور سے علمی مسائل میں کل سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک فقرہ میں نے آپ کے سامنے عرض کیا تھا کہ جو براہ راست نظریۂ مناہج سے متعلق ہے، یعنی میتھوڈولوجیز سے متعلق ہے، کہ عالم کی پہچان یہ ہے کہ اس کے پاس فنون بحث و تحقیق و نظر کے حقائق کا علم ہو، علم ہو بحقائق فنون النظر. آج ایک اور فقرہ عرض کر رہا ہوں حضرت کا، اور یہ فقرہ بہت مشہور ہے، اور خدا کی قسم سونے کے حرفوں سے لکھے جانے کے لائق ہے. انسانوں کی کیفیت بیان کی ہے حضرت نے، فرماتے ہیں الناس عبید الدنیا. علماء تشریف فرمائیں، ارجن کے بعض علماء ازرہ انکسار، ازرہ خاکساری و تواضع اپنے پورے لباس میں نہیں آتے ہیں، مگر بہرحال لباس ظاہری سے علم باطنی کا کوئی تعلق نہیں. یہ تو کچھ وزاداریاں ہیں ظاہری جنہیں نبھایا جاتا ہے، اس کے بھی کچھ اسباب ہیں، ورنہ جوہر علم تو اور جوہر تقویٰ تو نفس میں پایا جاتا ہے. جناب مولانا یوسف صاحب تشریف فرمائیں، جناب مولانا افتخار عابد صاحب تشریف فرمائیں، روزگار ان علماء کو اپنی خاص حفظ و امان میں رکھیں، اور جس متانت اور جس ریاضت کے ساتھ یہ خدمت دین انجام دے رہے ہیں اسے قبول فرمائیں. یہ کلام حضرت کا بہت اہم ہے، الناس عبید الدنیا، لوگ تو بندگان دنیا ہیں، لوگ انسان، الناس اس میں سب شامل ہیں، الناس عبید الدنیا، لوگ تو بندگان دنیا ہیں، والدین لعق علی السنتہم، اور دین ان کی زبانوں پر ایک چاشنی کی طرح ہے. یحوطونہ
حيثما درت معايشهم وإذا محصوا بالبلاء قل الديانون. لوگ بندگان دنیا ہیں، دین ان کی زبانوں پر چاشنی کی طرح ہے، اور یہ اسے چبھلاتے رہتے ہیں، یہ اسے محظوظ ہوتے ہیں، یہ اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں دین سے. دین سے کب تک؟ حیثما درت معایشہم، جب تک ہن برستا رہتا ہے. جب تک دنیا ان کے اختیار میں رہتی ہے، جب تک ذریعہ معاش چلتا رہتا ہے، جب تک دھن دولت میسر رہتی ہے، اس وقت تک یہ دین سے لطف اندوز ہوتے رہتے ہیں. وَإِذَا مُحِصُوا بِالْبَلَاءِ، اور جب ان کی آزمائش ہوتی ہے، جب یہ آزمائشوں میں پرکھے جاتے ہیں، قَلَّ الدَّيَّانُونَ، تو دیندار بہت کم رہ جاتے ہیں. یہ جملہ سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ، سوچتے چلے جائیے، اور انسانی افراد اور انسانی گروہوں کو اس میزان حسینی میں تولتے چلے جائیے. ارشاد معصوم کے آئینے میں لوگوں کے عکس دیکھتے چلے جائیے. دیکھیے کہ لوگوں کی دنیا طلبی کی کیفیت کیا ہے، دیکھیے کہ دین سے محظوظ ہونے کی کیفیت کیا ہے. اب کسی گروہ، کسی جماعت، کسی صنف، کسی نوع کی تخصیص نہیں ہے، سب اور یہ دیکھیے کہ جب واقعاً آزمائش ہوتی ہے تو کتنے ٹھہرتے ہیں. یہ کلام فکری اور عملی دونوں جہت سے غور طلب ہے اور تطبیق طلب ہے، یعنی سن کے اٹھ جانا کافی نہیں ہے، اسے منطبق کیجئے حقائق پر، واقعات پر منطبق کیجئے. جب تک منطبق نہیں کریں گے اس وقت تک ثمرہ حاصل نہیں ہوگا. علمی سطح پر اس کے انطباق میں جو ایک ثمرہ سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر انسان کے ذہن پر دنیا چھائی ہوئی ہو، اگر اس کے دل میں صرف دنیا کی طلب ہو، تو بہت سے الہی اور الہیاتی مسائل و مصالح سمجھ میں نہیں آتے، چاہے وہ کتنے ہی روشن کیوں نہ ہوں، چاہے وہ کتنے ہی واضح اور روشن اور بدیہی اور قطعی اور حتمی کیوں نہ ہوں، دینی حقائق سمجھ میں نہیں آتے. کیوں سمجھ میں نہیں آتے؟ جو دنیا چھائی ہوئی ہے ذہن پر، دل میں طلب حق نہیں، طلب دنیا ہے. میں ایک جملہ عرض کروں، دور تک یہ جملہ سنا جائے گا اور دیر تک یاد رکھا جائے گا اور خوب بحث ہوگی. آپ بر صغیر سے تعلق رکھتے ہیں، اور یہ بر صغیر کا اہم شہر، کراچی کئی اعتبار سے اہم شہر ہے،
اس کا ایک کنارہ سمندر سے ملتا ہے، بہت اہم شہر ہے، بحر و بر کا اتصال ہو رہا ہے، بہت اہم شہر ہے، تکوینی حقائق، بہت سے مجرد حقائق کا استعارہ ہوتے ہیں، یہ شہر تہذیبی اور ثقافتی اعتبار سے بہت اہم شہر ہے، اس شہر کی حفاظت کیجیے، اس شہر کی قدردانی کیجیے۔ اس شہر میں گفتگو کرتے ہوئے یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ بر صغیر میں بت پرست، مشرک، کافر، ہندو حضرات بہت تھے اور آج بھی ہیں۔ اس بر صغیر کے ہندوؤں میں بہت سے ایسے شعرا ہوئے جنہوں نے پیغمبر کی نعتیں لکھی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ کی نعتیں لکھی ہیں، جناب امیر المومنین علیہ السلام کی منقبت، حضرت سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کے مرثیے اور سلام، یہ انہوں نے تصنیف کیے ہیں، لکھے ہیں، اور اگر آپ بالاستیعاب مطالعہ کریں، ان کے تمام کلام کا مطالعہ کریں، تو آپ انصاف پسندی کا ثبوت دیتے ہوئے اس نتیجے پہ پہنچیں گے کہ ایسا نہیں ہے کہ انہوں نے صرف آپ سے تعلقات کی بنا پر لکھ دیا ہو کلام، یہ نہیں ہے کہ بھئی مسلمانوں سے تعلقات نبھانے ہیں تو چلو ان کے پیغمبر کی تعریف کر دیتے ہیں، نہیں، ایسا نہیں ہے، ان کے کلام سے، اس مضمون سے اندازہ ہوتا ہے کہ انہوں نے دل سے تعریف کی ہے، نعت لکھی ہے، ڈوب کے نعتیں لکھی ہیں۔ اس فقیر نے ایک صاحب کو، جن کا نام ممبر پہ لیا جا سکتا ہے اور لیا جانا چاہیے، ایک شاعر ہوتے تھے جناب گوپی ناتھ امن، گوپی ناتھ امن نے جتنی بھی شاعری کی ہے اس میں زیادہ تر حصہ مدح اہل بیت کا ہے، غزلیں بھی لکھی ہیں، کچھ نظمیں بھی لکھی ہیں، سیاسی نظمیں بھی ہیں، ادبی نظمیں بھی ہیں، مناظر فطرت پر بھی ہے، سب تمام اصناف ہیں ان کے کلام میں، مگر زیادہ حصہ نعت و مدح و رسائے محمد و آل محمد میں ہے۔ مجھے تو یہ موقع میسر نہیں آیا کہ میں ان سے ملاقات کرتا، اس لیے کہ جب ان کا انتقال ہوا تو اس وقت میں نجف اشرف میں، عراق میں تھا، لیکن ان کے فرزند اور جانشین معنوی پروفیسر ڈاکٹر دھرمیندر ناتھ ابھی حیات ہیں، پروردگار انہیں زندہ سلامت رکھے، بالکل اپنے والد ماجد کے نقش قدم پر ہیں، بلکہ کہا جا سکتا ہے کہ اس سے بھی کچھ بڑھ کر، قصیدے وہ کہہ رہے ہیں، سلام وہ کہہ رہے ہیں، مرثیے وہ کہہ رہے ہیں، اور میری گزارش پر انہوں نے ایک ضخیم تحقیقی منصوبہ بنایا کہ ہندو شعرا نے جو نعتیں کہیں ہیں اس کا مجموعہ مرتب کیا، اور ہندو نعتگو شعرا کا تذکرہ مرتب کیا، وہ بڑی ضخیم کتاب ہے، شائع ہو چکی ہے، اس کے بعد میری دوسری گزارش پر انہوں نے کام شروع کیا، پہلے انہوں نے ہمارے رسول کے عنوان سے، ہمارے رسول، مسلمانوں کے رسول نہیں، اور یہ
یہ نام میں نے نہیں رکھا ہے کتاب کا، میرے مشورے سے کام شروع ہوا ہے، کتاب کا نام خود انہوں نے رکھا ہے، ہمارے رسول. کون لکھ رہا ہے؟ ڈاکٹر دھرمیندر ناتھ، ہمارے رسول. بہت زخیم کتاب ہے. اس کے بعد اب وہ لکھ رہے ہیں ہمارے حسین. میرا خیال ہے وہ کتاب بھی تقریباً مکمل ہو چکی ہے. یاد ہے نا وہ حضرت جوش ملیح آبادی کی ربائی سب کو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین. مسلمانوں ہوشیار رہو، بیدار رہو، ہوشیار رہو، بیدار نہ ہو. حسین دولت تمہاری ہیں. ایسا نہ ہو ایسا دن بھی آ جائے کہ ہر قوم کہے ہمارے ہیں حسین اور تم حسین سے بیگانہ ہو جاؤ. حسین کو پہچانو. بہرحال یہ جب انہوں نے کام شروع کیا تو ایک ادبی تقریب، ایک سیمینار ہوا، اس میں میں نے جو گزارش کی تھی وہ جملہ عرض کر رہا ہوں. کیا آپ بھلا بتائیے ہندوستان کے اس طویل و عریض بر صغیر کے ہندوؤں نے نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی، اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا انہیں؟ رسول کا زمانہ کب تھا؟ اب کیا زمانہ ہے؟ اور ارے ایک میں نے گوپی چند نارنگ کا، ایک گوپی ناتھ امن کا نام لیا، اور یہیں منشی تلوک چند محروم اور ان کے بیٹے پروفیسر جگن ناتھ آزاد اور نہ جانے کتنے نام لیے جا سکتے ہیں. میں نے کہا اس دور میں بر صغیر کے ہندو شعرا رسول اللہ کی نعت کہہ رہے ہیں، تعریف کر رہے ہیں اور انہیں اپنا رسول کہہ رہے ہیں. ہمارے رسول، ہمارے حسین. ایک ہندو اٹھ کے کہتا ہے، مسلمانوں آر کی بات ہے، شرم کی بات ہے، ندامت کی بات ہے. ایک ہندو اٹھ کے کہتا ہے اپنے مصرے میں، کہتا ہے ہندو ہیں مگر قاتل شبیر نہیں ہیں. جب تم اس دنیا میں ہندو کا جواب نہیں دے سکتے تو خدا کے سامنے کیا جواب ہے؟ بہرحال میں نے جو گزارش کی، میں نے کہا دیکھیے آج کے ہندو حضور کی تعریف کر رہے ہیں، نعت لکھ رہے ہیں، دل سے لکھ رہے ہیں، ہمارے رسول، اپنا کہہ رہے ہیں رسول. بلکہ اس سے بھی بڑھ کر کل ایک ذاتی نشست میں میں نے یہ شعر دہرائے تھے، اس وقت بھی اب بے اختیار وہ کیفیت ہے تو گزارش کر دوں، بات بھی کسی حد تک کامل تر ہو جائے گی. ایک سکھ شاعر تھے کنور مہندر سنگھ بیدی سہر، اور ان کی دو بیتیں مجھے یاد ہیں حضور کی شان میں. وہ فرماتے ہیں کہ عشق ہو جائے کسی سے کوئی چارہ تو نہیں، صرف مسلم کا محمد پہ اجارہ تو نہیں. یہ تو ایک بات ہوئی، یہ تو حضور کے تعلق سے ہے، حضور کے پیغام اسلام کے بارے میں کیا کہا انہوں نے. اب وہ پورا بند گزارش کرنے کا موقع نہیں ہے. انہوں نے اسلام کی کچھ صفتیں بیان کی کہ اسلام عدل کا، انصاف کا، حق کا، سچائی کا، مساوات کا، انسانیت کا دین ہے،
اور اس کے بعد انہوں نے جو بیت کہی ہے وہ یہ ہے، میرا اسلام. کیا کہا؟ میرا اسلام نکو نام ہے بدنام نہیں، میرا اسلام نکو نام ہے بدنام نہیں، بات اتنی ہے کہ اب عام یہ اسلام نہیں. کون کہہ رہا ہے؟ میرا اسلام. آخر اسلام دین فطرت ہے، اگر فطری زبان میں اسلام کو پیش کیا جائے تو روح زمین پر کوئی فرد بشر ایسا نہیں ہوگا کہ جو کلمہ حق پڑھ نہ لے. میرا اسلام نکو نام ہے بدنام نہیں، بات اتنی ہے کہ اب اللہ اکبر، یہی ڈوب مرنے کی جگہ ہے، بات اتنی ہے کہ اب عام یہ اسلام نہیں. اب جو اسلام عام کیا جا رہا ہے وہ تو دہشت گردی والا اسلام ہے، دہشت پسندی والا اسلام ہے. بہرحال تو ان اس سرمایہ پر گفتگو کرتے ہوئے جو میں نے گزارش کی تھی، جملہ جس کے لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ دیر تک اور دور تک بات سوچی اور سمجھی جائے گی، وہ یہ کہ آخر بر صغیر کے ہندوؤں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قصیدہ خوانی کی، نعت گوئی کی، ثنا خوانی کی، مداحی کی اور کر رہے ہیں، ابھی یہ سلسلہ جاری ہے، جبکہ انہوں نے حضور کو دیکھا نہیں. اور مشرکین و کفار مکہ، بت پرستان مکہ حضور کو دیکھ رہے تھے، حضور کے معجزے دیکھ رہے تھے، حضور کا کردار دیکھ رہے تھے، حضور کی باتیں سن رہے تھے اور حضور پہ پتھر برسا رہے تھے. تو آخر ان کافروں میں اور ان کافروں میں فرق کیا ہے؟ انہوں نے حضور کو دیکھا نہیں، دیکھا نہیں، ان کی باتیں براہ راست سنی نہیں، ان کے معجزے نہیں دیکھے، اس کے باوجود ثنا خوانی کا سلسلہ جاری ہے. انہوں نے سراپائے پیغمبر کو دیکھا، انہوں نے دیکھا کہ پیغمبر چل رہے ہیں مگر زمین پہ سایہ نظر نہیں آتا. پیغمبر کی نورانیت کا مشاہدہ کیا، معجزے دیکھے، کلام سنا، دعوت کھائی. دعوت قبول نہیں کھائی کی، مگر کھائی تو. دعوت پیغمبر قبول نہیں کی مگر دعوت پیغمبر کھائی تو. اس کے باوجود حضور کو اذیتیں دیں. اس کا ایک بڑا سبب یہ ہے کہ ان کے دل و دماغ پر واقعاً صرف دنیا چھائی ہوئی تھی، اور اس کے ساتھ تھا ایک عنصر اور، اور وہ تھی نری جہالت، جس کو جاہلیت کہا گیا. بر صغیر کے ہندوؤں کے پاس ویدوں، اپنشدوں، پرانوں، اسمرتیوں کی ایک ہزاروں سال پرانی فکر و دانش کی میراث تھی، ایک فکری سرمایہ تھا. اور یہ سرمایہ اس لیے میں ذکر کر رہا ہوں تاکہ تقریب مذاہب و ادیان کے موضوع پر غور کرنے والے اور کوشش کرنے والے یہ سمجھیں کہ سارے کے سارے انبیاء صرف عربستان میں تھوڑی آئے، دنیا کے ہر خطے میں، ہر علاقے میں، ہر قوم میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی طرف سے حجتیں قائم کیں اور رہبر و رہنما بھیجے. تو اس علاقے میں بھی آئے تو ہوں گے، ہم بالتعیین انہیں نہیں جانتے، مگر اسی سرمائے میں، یہ ویدوں اور پرانوں میں،
ان کے صحیفے ہیں مکمل نہ صحیح کچھ تو ہیں. تو نتیجہ یہ ہے کہ علم و دانش کی ایک ایسی روشن روایت ہے یہاں جس کی بنا پر کم سے کم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ انس پیدا ہو گیا کہ ان کی مداحی ہو رہی ہے. یعنی ایک نتیجہ یہ نکلا کہ محمد اور آل محمد کی محبت جہل کے ساتھ نہیں ہو سکتی، صرف علم و دانش کے ساتھ ہو سکتی. جاہل محمد کا چاہنے والا نہیں ہو سکتا. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شہر علم ہے حضور، شہر علم ہے. علی باب شہر علم ہے. جاہل نہ پیغمبر سے محبت کر سکتا ہے نہ علی سے. قضیے کو پلٹ دیجئے، اب جو نظر آئے کہ علی سے محبت نہیں کرتا وہ کیا ہوگا؟ جاہل. ظاہری اعتبار سے اس کے نام کے ساتھ جتنے القاب آداب جڑے ہوئے ہوں. کوئی عالم ہو، علامہ ہو، ڈاکٹر ہو، پروفیسر ہو، دانشور ہو، دانشمند ہو، انٹلیکچوئل ہو، جو بھی کہلاتا ہو دنیاوی اعتبار سے، اگر وہ محبت علی سے نہیں کرتا تو جاہل ہے. ممکن نہیں ہے کہ مصطفیٰ اور مرتضیٰ کی محبت کسی جاہل کے دل میں ہو. جہل اور ایمان جمع نہیں ہو سکتے، یہ دو چیزیں جمع نہیں ہو سکتی. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد. ایک اور صلوات پڑھ دیں محمد. تو ایک عنصر ہے جہل، اور دوسرا عنصر کیا ہے؟ دنیا پرستی. اصل بات ہے دنیا پرستی. دنیا پرستی ان کے اوپر، وہ کفار مکہ جو تھے اس وقت ڈوبے ہوئے تھے دنیا میں، وہ دیکھ رہے تھے اگر ان کا کلمہ پڑھ لیا، ان کی بات مان لی، تو بزعم خود ان کی ناقص رائے کے مطابق ان کی دنیا ہاتھ سے چلی جائے گی. حالانکہ یہ بھی توہم تھا جاہلانہ، اس لیے کہ مصطفیٰ کی بیعت کے بعد نہ دنیا ہاتھ سے جاتی ہے نہ آخرت. یہ نہیں ہے کہ دنیا ہاتھ سے چلی جائے گی، ان کا توہم تھا جاہلانہ. چونکہ دنیا طلبی تھی اس لیے وہ حقائق سمجھ میں نہیں آ رہے تھے جو پیغمبر پیش کر رہے تھے. ٹھیک ہے، اب جب تک بات دوسروں کے تعلق سے ہوتی ہے اس وقت تک انسان خوش ہوتا ہے، واہ واہ کرتا ہے، داد دیتا ہے، اور جب بات اپنی زندگی سے مربوط ہو جائے تو چپ سی لگ جاتی ہے. دیکھیے یہ ایک اصول ہے، اگر دل اور دماغ پر دنیا چھائی رہے گی تو روحانی حقائق اور مطالب سمجھ میں نہیں آئیں گے. اسی لیے علم کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ وہ زہد طلب کرتا ہے. یہ میں صرف مذہبی نقطہ نظر سے نہیں کہہ رہا ہوں،
علم کا مزاج یہ ہے، علم، مجرد علم، علم کا مزاج یہ ہے کہ وہ زہد طلب کرتا ہے، علم کا مزاج یہ ہے کہ وہ دنیا سے دور بھاگتا ہے۔ اور مذہب اسی لیے، چونکہ علم کا مزاج یہ ہے، اس لیے مذہب بھی دین بھی زور دیتا ہے کہ دیکھو تم علم حاصل کر رہے ہو تو با تقویٰ بھی رہو، تقویٰ اختیار نہیں کرو گے تو یہ علم تمہارے کام نہیں ہے، محنت بیکار چلی جائے گی، ریاضت ضائع ہو جائے گی۔ علم تبھی سود مند ہوگا جب اس کے ساتھ تقویٰ ہو، اگر تقویٰ ہوگا، اگر خوف خدا ہوگا، اگر للہیت ہوگی، اگر انسان بندہ دنیا نہیں ہوگا، اگر انسان حریص دنیا نہیں ہوگا، تو حقائق روشن ہوتے چلے جائیں گے۔ بڑے سے بڑا مسئلہ پوری شفافیت کے ساتھ آئینہ ہو جائے گا۔ کل جو گفتگو میں نے کی تھی، بہت سے حضرات نے میرے ہی جملوں کو لکھ کر دوبارہ بھیج دیا سوال کے انداز میں، وہ تو میں نے خود ہی کہے تھے کہ جب آپ الحی القیوم پر گفتگو کریں گے اور یہ یقین پیدا کریں گے، یہ ایمان پیدا کریں گے کہ اس کائنات کا سنبھالنے والا صرف ایک ہے، اس کی قیومیت مطلقہ جب سامنے آئے گی تو بہت سے سوالات اٹھیں گے، سوالات اٹھیں گے، مگر وہ سوالات ایسے تھوڑی ہیں کہ جو بہت مشکل ہیں اور حل نہ ہوں، جبر اور اختیار کے سوالات، خیر اور شر کے سوالات، قضا اور قدر کے مسائل، یہ سب قیومیت حق کو سمجھنے کے لیے ان مسائل سے گزرنا ہوگا۔ مگر یہ مسائل ایسے نہیں ہیں کہ جو علمی اور عرفانی سطح پر حل ہو نہ چکے ہوں یا آپ کے لیے حل نہ ہو جائیں۔ خود میں نہ جانے متعدد مرتبہ اس ممبر سے اور دوسرے ممبروں سے بہت سے مسائل پر گزارش کر چکا ہوں، اور پھر وہی سوال دوبارہ سامنے آتا ہے، اور آج تو ایک سوال سامنے آیا ایسا کہ جو بہت وضاحت سے اس ممبر سے میں گزارش کر چکا ہوں کئی برس پہلے، کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے شر خلق ہی کیوں کیا، شر تخلیق ہی کیوں کیا؟ یہ سوال بنیادی طور پہ غلط ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے شر تخلیق ہی نہیں کیا، کون سا شر ہے دنیا میں جو اللہ کا تخلیق کیا ہوا ہو، کون سا شر ہے جو اللہ نے، نعوذ باللہ، اللہ نے شر تخلیق کیا ہو؟ وجود حضرت حق، وہ حق ہے، حق حق سے باطل وجود میں آ ہی نہیں سکتا، وہ خیر محض ہے، خیر محض سے شر وجود میں آ ہی نہیں سکتا۔ یہ مثال میں بچوں کو سمجھانے کے لیے پہلے بھی دے چکا ہوں کہ صاحب میں اس وقت کراچی میں لندن سے آیا ہوں، پہلے ہندوستان کی مثال دی تھی چونکہ ہندوستان سے آیا تھا، اب لندن سے آیا ہوں تو لندن کی مثال دے رہا ہوں، پہلے روپے کا ذکر کیا تھا، اب پاؤنڈ کا تذکرہ کر رہا ہوں، میں لندن سے آیا ہوں، میرے جیب میں پاؤنڈ بھرے ہوئے ہیں، مثال دے رہا ہوں، سنجیدہ نہ ہو جائیے گا۔ فقیروں کے کیسے میں سکے نہیں ہوتے، ہاں وہ چیزیں ضرور ہوتی ہیں جن کے سامنے سکوں کی چمک ماند پڑ جاتی ہے۔
تو اب اگر مجھ سے کوئی سائل آئے, راستے میں میں گزر رہا ہوں, ایئرپورٹ سے نکلا, وہیں ایک سائل مل گیا اور ہاتھ پھیلا دیا اس نے, میں کیا دوں گا اسے؟ پاکستانی روپے میرے پاس ہیں ہی نہیں, تو دوں گا کیسے؟ جو ہے وہی دوں گا, پاؤنڈ ہے تو پاؤنڈ دوں گا, ٹھیک ہے نا؟ یہ جو مثال ہے یہ ہمیشہ ہر ایک کو یاد رہے گی, بچے بوڑھے سب کو یاد رہے گی, فلسفی ہونے کی ضرورت نہیں ہے, فلسفی کی کلاس جوائن کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جس کے پاس جو ہوگا وہی دے گا. اسی کو فلسفے میں کہتے ہیں کہ جو علت ہوتی ہے اس سے وہی معلول وجود میں آتا ہے کہ جس کی علت سے سنخیت ہو. حق سبحانہ وتعالی حق ہے, حق ہے, حق ہے, وہ حق ہے, تو اسے باطل وجود میں کیسے آئے گا؟ وہ خود خیر ہے, خیر محض ہے, تو اسے شر وجود میں کیسے آئے گا؟ ممکن نہیں ہے, ممکن نہیں ہے کہ خدا سے کوئی باطل منسوب ہو سکے یا خدا شر تخلیق کرے. یہ ذہن سے نکال دیجیے. اب یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کیوں؟ اس لیے کہ دنیا چھائی ہوئی ہے, ذہن پر دنیا چھائی ہوئی ہے, دل میں دنیا طلبی ہے, انانیت ہے, نفسانیت ہے, جہالت ہے, غفلت ہے, اس لیے شر بناتے, خلق ہم کرتے ہیں, منسوب خدا کی طرف کرتے ہیں. اور اس سلسلے میں اگر آپ برداشت کر لیے, کہتے ہیں کہ اچھا اچھی تقریر تو مجھے کرنی آتی نہیں, مگر سنا ہے کہ اچھی تقریر میں مزاح کا پہلو بھی ہونا چاہیے, تو میں ایک جملہ عرض کر رہا ہوں کہ اس معاملے میں دو بہت مظلوم ہیں, ایک خدا اور دوسرے شیطان. شر آپ کرتے ہیں اور شیطان کی طرف منسوب کر دیتے ہیں, یا پھر شر آپ کرتے ہیں اور خدا کی طرف منسوب کر دیتے ہیں. نعوذ باللہ, نعوذ باللہ. کارِ بد خود کرتے ہیں, بدنام شیطان کو کرتے ہیں. شیطان بدنام ہے اور بجا بدنام ہے. اور بدنام کیوں ہے معلوم ہے؟ شیطان بدنام کیوں ہے؟ آپ کو صرف بہکاتا پھرتا تو بدنام نہ ہوتا, حق کو سجدہ نہیں کیا اس لیے بدنام ہے. اگر شیطان اللہ کے حکم کی بجاوری کرتا, اور جس کے لیے اللہ نے کہا تھا کہ ان کے سامنے سجدہ کرو, آدم کے سامنے سجدہ کرو, سجدہ کر لیا ہوتا تو پھر بدنام ہوتا نہیں ہوتا؟ چاہے پھر بھی وہ بہکاتا آپ کو, پھر بھی بدنام نہ ہوتا. اس کی بدی یہ ہے اور اس کی بدنامی کا سبب یہ ہے کہ اس نے حجت خدا کا انکار کیا ہے. اللہ نے جسے بنایا اس کا انکار کیا ہے. دنیا میں اور بھی کچھ لوگ بدنام ہیں صرف اس لیے کہ حجت خدا کا انکار کیا. گناہ معمولی گناہ نہیں ہے. اللہ جسے بنا رہا ہے اس کا کوئی انکار کرے؟ بنانے والا کون؟ اللہ. کہنے والا کہے میں نہیں تسلیم کرتا. بنانے والا کون؟ اللہ. کوئی کہے میں نہیں تسلیم کرتا.
تو اس ایک میں نہیں تسلیم کرتا کے مقابلے میں کتنے برس کی عبادتیں گئیں؟ شیطان کی عمر کوئی کسی کو معلوم ہے آپ میں سے؟ میں تو حساب کتاب میں کمزور ہوں اس معاملے میں. شیطان کی شاید مولانا بتا دیں, مولانا بتا دیں, اور کوئی بتا دے, لیکن مجھے نہیں معلوم. اب وہ روایتوں میں کچھ تذکرے ہیں, وہ کچھ سال اور برس ہیں روایتوں میں, مگر ہمارے آپ کے لیے بس اتنا ہے کہ ایک اس نافرمانی کے مقابلے میں, ایک نافرمانی, اللہ نے جسے اپنی جانب سے خلیفہ بنایا, لفظ خلیفہ قرآنی لفظ ہے بھائی, میں ہسٹری نہیں پڑھ رہا ہوں, قرآن کا لفظ پڑھ رہا ہوں. اللہ نے جسے خلیفہ بنایا, اللہ نے جس کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم دیا, شیطان نے اسے ماننے سے انکار کر دیا. یہ بہت بڑا اصول ہے, معمولی تھوڑی ہے, صرف تقریر میں واہ واہ سبحان اللہ کے لیے نہیں ہے, یہ کسی طنز کے لیے, تشنیع کے لیے, دل سوزی سے عرض کر رہا ہوں, یہ دل سوزی سے عرض کر رہا ہوں. انسانوں, اس اصول کو یاد رکھو, اللہ کے سامنے اپنے سجدوں, رکوعوں, قیاموں, تلاوتوں, تسبیحوں, عبادتوں کا ناز مت کرنا. اللہ جس کی اطاعت کو کہے مان لینا, ورنہ ساری عبادتیں عکارت ہو جائیں گی. تمام انسانوں کے لیے یہ اصول ہے, تمام انسانوں کے لیے اصول ہے. اس لیے جب ہم کہتے ہیں روایت پیغمبر کی, تو یہ روایت کوئی مبالغہ نہیں ہے, یہ کوئی جعلی روایت نہیں ہے, موضوعہ روایت نہیں ہے, وضعی نہیں ہے کہ پیغمبر نے فرمایا. پیغمبر نے فرمایا, اگر انسان تمام زندگی نمازیں پڑھے, شب بھر جا کر قیام لیل کرے, شب بیداریاں کرے, تمام زندگی روزے رکھے, قائم اللیل صائم الدہر, تمام واجبات بجا لائے, تمام واجبات بجا لائے, زکوٰۃ دے, خمس دے, حج کرے, جہاد کرے, ہر سال حج کرے, ہمیشہ عمرہ کرے, طواف کی حالت میں, طواف کی حالت میں بین الرکن والمقام, حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان وفات پا جائے, مگر اگر اس کے دل میں بغض علی ہے تو ٹھکانہ جہنم ہے. ٹھکانا جہنم ہے. ارشاد پیغمبر ہے, ارشاد پیغمبر ہے. آپ کا اصول یہی ہے نا صاحب, آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ 70 برس کی ایک شخص کی عمر ہو, 80 برس کی عمر ہو, 100 برس کی عمر ہو, ہر سال اس نے حج کیا ہو, تمام عمر اس نے روزے رکھے ہوں, تمام راتیں اس نے جاگ کر ذکر خدا میں بسر کی ہوں, اور اس کے بعد ایک اس بنا پر کہ علی کو نہیں مانا تو جہنم میں چلا جائے گا, میں کہتا ہوں یہ 100 برس ہی کی عمر کی دہائی دے رہے ہیں آپ. شیطان کی عبادتیں کتنی تھیں؟ ایک نافرمانی کے نتیجے میں راندہ درگاہ ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ اگر قرآن میں یہ موجود ہے,
تو روایت کے صحت و خطا کا، روایت کے صحت و بطلان کا، روایت کے سچے اور جھوٹے ہونے کا سب سے بڑا معیار راوی نہیں قرآن ہے۔ راوی نہیں، کس نے روایت کی، سلسلہ سند کیا ہے، سلسلہ ضعیف ہے یا قوی ہے، کون کون حضرات نقل کرنے والے ہیں، کس نے کس سے نقل کیا۔ وہ اصول رجال و درایت و حدیث اپنی جگہ، اس کا منکر نہیں ہو، اس کی اپنی ایک اہمیت ہے اپنے دائرے میں، مگر اصل معیار و مقیاس و میزان قرآن ہے۔ قرآن سے مطابق کیجئے یہ حدیث، لائیے قرآن کے مقابلے میں، اگر قرآن سے ٹکرا جائے انکار کر دیجئے، اگر قرآن تائید کرے قبول کر لیجئے، 100 برس کی عمر کی دہائی نہ دیجئے، طاعت و عبادت کی دہائی نہ دیجئے۔ ساری عبادتیں ایک طرف شیطان کی، ایک نافرمانی کس کی، اللہ جسے کہہ رہا ہے انہیں مانو، وہ کہہ رہا ہے میں نہیں مانوں گا۔ انہیں مانو، میں نہیں مانوں گا، ٹھیک ہے، انہیں مانو، نہیں مانوں گا۔ کیوں؟ کوئی نہ کوئی اس کے پاس منطق تھی، مجھے آگ سے پیدا کیا، انہیں خاک سے پیدا کیا، میں ان سے افضل ہوں، ایک منطق دی، صحیح تھی یا غلط، ایک منطق دی انہوں نے، اس نے۔ پیغمبر اگر کوئی حکم دے، میں بنا رہا ہوں، میں ابھی علی کی مثال نہیں دے رہا ہوں، پیغمبر بیماری کے عرصے میں پیغمبر نے آخری لشکر ترتیب دیا جس کا نام ہے جیش اسامہ۔ اسامہ کے نام کی دہائی دینے والے سنیں، جیش اسامہ سب سے پہلے کس نے بنایا تھا، پیغمبر نے، تاریخ ہے ثابت، پیغمبر نے اسامہ بن زید کو لشکر کا امیر اور رئیس بنا دیا۔ بہت سے حضرات شریک نہیں ہوئے، پوچھئے کیوں نہیں شریک ہوئے، تو تاویل کی جاتی ہے کہ بھئی اسامہ غلام کے بیٹے تھے، نوجوان تھے، جو لوگ شریک نہیں ہوئے وہ سمجھتے تھے کہ وہ خاندانی اعتبار سے ان سے برتر ہیں اور بزرگ ہیں، ان کا مرتبہ بڑا ہے۔ یہی منطق تو وہاں تھی، اس کے وزعم میں خود شیطان یہی تو کہہ رہا تھا، خدا کہہ رہا تھا میں بنا رہا ہوں، یہ خاک کا پتلا، اس میں میں اپنی روح ڈال دوں تو پھر سجدہ کرنا، اسے میرا خلیفہ ماننا۔ شیطان نے سب کچھ کیا، اس ایک خطا کے علاوہ کوئی دوسری خطا بتا دیجئے مجھے شیطان کی۔ وہ سب بات کی بات ہے کہ بہکاتا پھرتا ہے، وہ بات کی بات ہے، اس ایک خطا کے علاوہ کوئی گناہ بتائیے ہمیں۔ ایک طرف ایک خطا، ایک، دوسری طرف تمام عبادت ہی عبادت۔ اگر تمام عبادتیں وہاں اکارت ہو جاتی ہیں تو یہ حدیث اپنی جگہ درست ہے۔ 60 سال، 70 سال، 80 سال، 100 سال، 200 سال، 1000 سال، 2000 سال، جتنی بھی عمر ہو، عمر نوح نہیں، عمر شیطان ہو، میں نے کہا ہے نا اس فقیر کے بعد نئے محاورے اضافہ ہوں گے، اب تک ہر معاملے میں عمر نوح کی مثال دی جاتی ہے، اب سے عمر شیطان کی مثال دی جائے گی۔ ہو آپ کی عمر عمر شیطان کے برابر؟ اگر آپ نے اس کے بنائے ہوئے کو تسلیم نہیں کیا، اعمال، اکارت،
जाया बर्बाद ठिकाना जहन्नम। मैं थोड़ी अर्ज कर रहा हूँ, ये बात आ गई बस यूं ही बात चलती कहीं से पहुंचती कहीं पर। ये होता क्यों है, कैसे होता है कि इंसान सामने के हकायक को नज़रअंदाज करता है? दुनिया तलबी, दुनिया तलबी। सरकार अबू अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, आका ने क्या फरमाया, अन्नासु अबीदुद दुनिया, लोग दुनिया के बंदे हैं, बंदगान दुनिया हैं, दुनिया के पुजारी हैं। वद्दीन लअकुन अला अलसनतहिम, और दीन उनकी जबानों पर एक चाशनी है, एक चटनी की तरह है। यहूतूनहु हैथुमा दर्रत मआयशुहुम, जब तक हुन बरसता रहता है, जब तक धन उनके पास रहता है, जब तक दौलत उनके पास रहती है, जब तक वो मुतमत्तिअ होते रहते हैं, मुस्तफीद होते रहते हैं, तब तक वो दीन से महजूज होते रहते हैं। दीन भी गोया एक शोगल है, दीन भी गोया, और एक जुमला कह दूँ गरा अगर ना हो, ये दौर वो आ गया है कि दीन भी गोया दुनिया परस्तों का एक शोगल है, दीन भी गोया सरमाया परस्तों का एक शोगल है। अगर दीन दुनिया के कैपिटलिस्टों के हाथों में असीर न हो जाता तो टेररिज्म में कभी न बदलता। जवानों, मीडिया के प्रोपेगेंडे से गुमराह न हो जाना, दीन की इस्मत और असालत महफूज है, दीन हक है, हय्यु कय्यूम ने यह दीन नाजिल किया है, उसका निज़ाम तकवीनी हो या निज़ाम तशरीई मासूम है। अजीब जुमला अर्ज कर रहा हूँ, उसका निज़ाम तकवीनी मासूम है, उसका निज़ाम तशरीई मासूम है, वो मासूम है, उसका कलाम मासूम है, वो जिसे बनाता है मासूम बनाता है। खता हम करते हैं, शर हमसे वजूद में आता है, अल्लाह शर तख्लीक नहीं करता, वो खैर महज है, अल्लाह सुबहानहु व तआला शर तख्लीक नहीं करता। अब वक्त तो तमाम हो गया, अब बहस तमाम नहीं, तो चंद जुमले और अर्ज कर लेने दीजिए। एक सलावात पढ़िए मोहम्मद, एक और बलंतर सलावात, एक मिसाल दे दूं, ये मिसाल भी पहले दी थी तमाम किताबों में, निसाबी किताबों में यानी सिलेबस की किताबों में, फ़िलासफ़ी की किताबों में भी ये मिसाल आती है, और ये मिसाल हमेशा दी जाती रहेगी। ये मिसाल भी फरसूदा इसलिए नहीं होगी कि ज़िंदगी से जुड़ी हुई है। छुरी खंजर, इसका वजूद शर है कि खैर? लोहा या फौलाद, इसका वजूद शर है या खैर? खैर है, खैर है, फौलाद ज़िंदगी ज़रूरत है। लोहा आपके जिस्म में भी होता है, आयरन की कमी हो जाए तो क्या होता है? डॉक्टरों से पूछिएगा, डॉक्टरों से पूछिएगा, अगर बॉडी में आयरन कम हो जाए, लोहा फौलाद आपके जिस्म से लेकर, खून से लेकर, और ज़िंदगी की इस जिस्म की तामीर से लेकर इस इमारत मादी की तामीर तक लोहे की ज़रूरत है। ये नर्म व नाजुक जिस्म, इसमें भी लोहे की ज़रूरत है,
اور یہ جو بڑی بڑی عمارتیں اور محل اور قصر اور قلعے ہیں ان کی تعمیر میں بھی لوہے کی ضرورت ہے، وہاں کسی اور شکل میں ہے لوہا، یہاں کسی اور شکل میں ہے لوہا، کیا نظام قیومیت ہے! لوہا بنایا کس نے؟ کس سائنٹسٹ نے بنایا لوہا؟ تم نے سائنس نہیں پڑھی؟ کسی کتاب میں نہیں لکھا ہے کس سائنٹسٹ نے لوہا بنایا؟ بھول گئے ہوگے، کسی کا نام ضرور ہوگا کہیں کتاب میں، کس نے بنایا؟ دیکھو انہیں سبق یاد ہے، یہ بزرگ ہیں نا، بزرگوں کی بات سننی چاہیے۔ لوہا کسی سائنٹسٹ نے نہیں بنایا، اللہ نے بنایا ہے۔ لوہے سے بہت سی چیزیں سائنٹسٹوں نے بنائی ہیں، لوہا اللہ نے بنایا ہے، اور لوہے سے چیزیں بنانے کی صلاحیت بھی انسان کو اللہ نے دی ہے۔ یہ سب باتیں نظام قیومیت میں شامل ہیں۔ مٹی کا بنانا نظام قیومیت میں ہے، لوہا نظام قیومیت ہے، جو کچھ بنا، پانی، ہوا، سب نظام قیومیت ہے، تمام اجرام سماویہ، سیارے، ستارے، یہ سب نظام قیومیت کے نتیجے میں بنے ہیں۔ انسان کی زندگی صرف پانی سے تھوڑی چلتی ہے، لوگ مریخ پہ جا کے پانی ڈھونڈ رہے ہیں، اگر پانی ہو اور سورج کی روشنی نہ ہو پھر سورج کی روشنی ڈھونڈتے پھریں گے؟ ہر شے جو اس کائنات میں ہے وہ حیات کے لیے ضرورت رکھتی ہے، ضروری ہے، اور وہ نظام قیومیت حق کے نتیجے میں خلق ہوئی ہے۔ توجہ ہے، نظام قیومیت، نظام حق۔ آپ جب نظام حق پہلے دن آپ نے سنا ہوگا تو سوچ رہے ہوں گے کہ سیاسی گفتگویں ہوں گی، آپ کی یہ دستور مملکت اور نظام اور الیکشن اور یہ سب باتیں کریں گے کہ کس پارٹی کو ووٹ دو، مولویوں کو دینا، غیر مولویوں کو مت دینا۔ آپ نے سوچا ہی نہیں ہوگا کہ ہم نظام قیومیت اور نظام حق کی بات میں یہ بحثیں چھیڑیں گے، یہ ذہن میں نہیں آئی ہوگی نا بات، عموماً سوچ رہے ہوں گے کہ نظام حق کی بات ہو رہی ہے۔ اسی لیے میں نے جو عنوان رکھا تھا وہ قیومیت حق کا تھا، تاکہ سیاسی شر کا شائبہ بھی پیدا نہ ہو۔ لیکن اسے سمجھا گیا کہ گراں گزرے گا، اور نظام حق کی جب بات ہوئی تو نظام سے فوراً بات جو ہے وہ ایڈمنسٹریشن تک جاتی ہے، عام طور پر ہماری زبان میں، ہمارے محاوروں میں۔ بہرحال یہاں نظام حق یا قیومیت حق، اس میں گرامی القیوم کا تقاضا ہوا، جس میں انسانی کو لوہے کی بھی ضرورت ہے، جس میں انسانی کو اور چیزوں کی ضرورت ہے، حیات انسانی کو اور چیزوں کی ضرورت ہے، جن جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ سب حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ نے خلق فرمائی، اور اس کے بعد تکوین کے ساتھ تشریح کا شائبہ پیدا ہوا کہ جناب والا ان کو استعمال کرنے اور برتنے کے اصول بھی سکھائے، چیزیں بھی بنائیں اور چیزوں کو برتنے کی تعلیم بھی دی۔ چیزوں کو بنانا ہے تکوین، چیزوں کو برتنے کا ڈھنگ سکھانا ہے تشریع۔ اب یہ دو اہم باتیں سمجھ میں آئیں، تکوین و تشریع کیا ہے؟ اس تکوین و تشریع میں کہیں شر نہیں ہے، نہ تکوین میں شر ہے، نہ تشریع میں شر ہے، نہ قانون میں شر ہے، نہ وجودات میں شر ہے، کہیں شر خلق نہیں فرمایا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے۔ اللہ نے فولاد بنایا، فولاد سے خنجر بنایا، کس نے؟ انسان نے، وہ بھی خیر ہے۔ خنجر کو خوب دھار دار تیز بنایا، یہ دھار کی تیزی، یہ دھار، یہ آب، شمشیر کی آب، آب شمشیر، یہ سب خیر ہے، کیونکہ تیز نہ ہوگا خنجر تو پھر آپ اپنے نوش جان فرمانے کے لیے اگر کوئی حیوان ذبح کریں گے تو وہ
آسانی سے ذبح نہیں ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ اس لیے خوب تیز، خنجر کی تیزی خیر ہے شر نہیں ہے، خیر ہے یا شر؟ خیر ہے، خنجر کی تیزی خیر ہے. ہر گھر میں، آپ کے باورچی خانے میں، آپ کے کچن میں چاقو اور چھری ہے. اگر کند چھری رکھ دیجئے کھانا نصیب ہوگا، قاعدے کی بیوی ہوگی تو کھانا بنائے گی نہیں اور رات میں آپ کو ڈانٹے گی ضرور. میاں فکر بھی ہے کچھ گھر گرستی کی، چھری ایسی رکھی ہوئی ہے کچن میں کہ سبزی بھی نہیں کٹ سکتی، آپ کھانے کے وقت تشریف لے آئے، یہ فکر نہیں تھی آپ کو کہ کچن کے تمام اوزار صحیح ہیں یا نہیں؟ تو اس کے معنی ہے کہ سبزی کاٹنے کے لیے بھی چھری تیز ہونی چاہیے، حیوان ذبح کرنے کے لیے بھی خنجر تیز ہونا چاہیے. تو خنجر کا وجود اور خنجر کی تیزی یہ ہے خیر. یہ بدبخت انسان ہے کہ جس طرح حیوان ذبح ہوتا ہے اس طرح وہ اگر انسان کا گلا کاٹ دے تو شر کس نے خلق کیا، اللہ نے یا اس بدبخت انسان نے؟ اب یہ مثال تو یاد رہے گی، بس گفتگو ختم ہو گئی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے شر پیدا نہیں کیا، نظام قیومیت حق میں شر کہیں نہیں ہے، نہ تکوینی سطح پر نہ تشریعی سطح پر کہیں شر نہیں ہے. شر انسان کے سوء اختیار سے پیدا ہوتا ہے. انسان، اللہ نے کہا ان کو مانو، انسان نہ مانے، وہیں سے شر وجود میں آ جاتا ہے. اللہ نے کہا انسان کا خون محترم ہے، ایک انسان کی جان محترم ہے، ایک انسان کی عزت آبرو محترم ہے، آپ انسان کی عزت و آبرو کے در پہ ہوں یہ شر ہے، آپ انسان کی جان کے در پہ ہوں یہ شر ہے، آپ انسان کے مال کے در پہ ہوں یہ شر ہے. بس گفتگو ختم کر دی. خیر و شر سمجھنے میں جتنی بھی الجھنیں ہوں دور ہو جائیں گی اگر کربلا پہنچ جاؤ. کربلا میں سرکار سید الشہداء کے خیام میں عجب منظر ہے. شب عاشور حضرت اعلان فرما رہے ہیں، دیکھو کل ہم ذبح ہو جائیں گے، یہ دشمن میرے خون کے پیاسے ہیں. اپنے عزیزوں اور انصار سے کہتے ہیں تم جا سکتے ہو، میں نے تمہارے اوپر سے بیعت اٹھا لی ہے. اصحاب سے فرماتے ہیں کیا یہ رات کی تاریکی کو اپنے لیے غنیمت جانو، چلے جاؤ، اور اگر تمہیں شرم آتی ہے تو میرے عزیزوں کو، بچوں کو ایک ایک کا ہاتھ پکڑو، چلے جاؤ. بس تیزی سے دو تین جملے عرض کروں گا، اس لیے کہ گریے کے لیے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آج 7 محرم ہے، اصحاب اور اعزہ سب تڑپ اٹھے. ابو عبداللہ فرزند رسول حجت خدا، آپ کے بعد ہماری زندگی پر خاک ہے، آپ کو چھوڑ کر ہم کیسے زندہ رہ سکتے ہیں؟ خدا کو کیا منہ دکھائیں گے؟ سب سے پہلے جس نے اٹھ کر تقریر کی تھی وہ حضرت ابو الفضل العباس تھے. اس کے بعد اصحاب نے تقریر کی، حبیب ابن مظاہر نے تقریر کی، مسلم ابن عوسجہ نے کچھ ارشاد فرمائے کلمات، برائر نے کچھ کلمات کہے، زہیر نے کچھ کلمات کہے شب عاشور. اس کے بعد امام نے جب سب کے جذبے قربانی کے دیکھے تو اطمینان دلایا، کہا خدا تم کو جزائے خیر دے، تم سب کے نام محضر شہادت میں ہیں. ایک نوجوان جسے عرفاً بچہ ہی کہا جا سکتا ہے، جس کے لیے دشمن کی گواہی یہ ہے تاریخ میں کہ وہ چاند کے ٹکڑے کی طرح لگتا تھا. دو سادہ سے مصرے یاد آ گئے بے اختیار، عدو بھی جس کو سمجھتے ہو چاند کا ٹکڑا،
अदू भी जिसको समझते हो चांद का टुकड़ा, वो माँ की आंखों में कितना हंसी रहा होगा। अदू भी जिसको समझते हो चांद का टुकड़ा, वो माँ की आंखों में कितना हंसी रहा होगा। ये बच्चा उठा, चाचा जान क्या मेरा नाम भी महज़रे शहादत में है? उस मौके पर इमाम ने क्या पूछा? कहा बेटा ये बताओ मौत तुम्हें कैसी लगती है? कहा चाचा जान हक की राह में मौत शहद से ज़्यादा शीरी है। अहला मिन अल असल, शहद से ज़्यादा शीरी है। आप समझ गए, अब कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। ये कौन बच्चा है? ये माह दो हफ्ता कौन है? ये जनाब इमाम हसन की यादगार कासिम इब्ने हसन। इमाम ने फरमाया बेटा तुम्हारा नाम भी महज़र शहादत में है और तुम्हारे नन्हे भैया अली असगर का। अपनी शहादत का तज़किरा सुन के कासिम खुश हुए और फौरन दूसरा जुमला जो सुना तो तड़प गए। अब मुँह जान क्या दुश्मन खेमों में आ जाएंगे? अजरकुम अलल्लाह। बस अब ताकत नहीं है और वक्त भी नहीं है। शब आशूर गुजरी, सुबह आशूर नमुदार हुई, एक के बाद एक कुर्बानियों का सिलसिला शुरू हुआ, यहाँ तक कि अकबर शहीद हो चुके। जनाब अकबर की शहादत के बाद जनाब कासिम इब्ने हसन, जिनका नाम बाज़ तारीखों में अब्दुल्ला इब्ने हसन भी लिखा गया है, आए। अम्मू जान अब मुझे इजाज़त दीजिए, तारीख का फ़िक्रा है कि इमाम ने भतीजे को कलेजे से लगाया और इतना गिरिया किया कि दोनों पर गशी की कैफियत तारी हो। और फरमाया बेटा मैं तुझे कैसे इजाज़त दूँ, मैं कैसे इजाज़त दूँ? यहाँ कुछ तफसीलात हैं, यकीन कीजिए बहुत सी बातें गुजारिश करने का जी चाहता है मगर दामन वक्त में भी गुंजाइश नहीं रह जाती, सकत भी नहीं रह जाती। कहते हैं कि जनाब कासिम मलूल हो गए, फिर खैमे में गए, माँ के पास बैठ गए। माँ ने कहा क्या चचा ने मरने की इजाज़त नहीं दी? एक मरतबा माँ ने याद दिलाया या खुद बच्चे को याद आया, एक मरतबा बाजू पर से एक तावीज़ उतरा, खोल के पढ़ा, इसलिए कि बाबा ने, अल्लाहु अकबर, बाबे मसायब है। मगर एक जुमला सुन लीजिए, जब इमाम हसन की शहादत हुई है तो कासिम का सिन बहुत कम था, उस बच्चे को वसीयत करबला की कैसे करते? इसलिए हिकमत ये इख्तियार की कि तावीज़ लिख कर बाजू पे बांध दिया और कहा कि जब कोई सख्त वक्त आए तो इसे खोल के देख लेना। अब बच्चे ने तावीज़ खोला, उसमें लिखा था आशूर के दिन करबला में जब मेरे भाई हुसैन पर वक्त आए तो नुसरत में दरेग ना करना, खुशी खुशी आए। अम्मू जान ज़रा ये तहरीर तो देखिए, हुसैन ने भाई की तहरीर देखी, आँखों से लगाई, फिर गिरिया किया, कासिम को रन में जाने की इजाज़त दी, कासिम गए बेपनाह जंग की। अजरकुम अलल्लाह, अजरकुम अलल्लाह। कहते हैं कि कासिम ने 35 बहादुरों को कत्ल किया। कासिम का सिन कम है, 13 बरस का सिन है,
कद ऐसा है कि घोड़े के रकाब तक नहीं पहुंचता पांव। लिबास में जरह नहीं है, सर पे खोद नहीं है, हल्का सा कुर्ता। दुश्मन मुअर्रिख ने लिखा है, दुश्मन मुअर्रिख ने कहता है मैं वो मंजर भूल नहीं सकता जब कासिम निकले थे तो उनके पांव में जो नालें थी एक का बंद टूटा हुआ था, और मैं भूल नहीं सकता कि वो बाएं पांव की कफ्स थी जिसका बंद टूटा हुआ था। इस कदर दुश्मन ने गौर से देखा है सरापाए कासिम, सर से पैर तक कासिम की तजल्ली के पांव में नालायन कैसी है, बंद टूटा हुआ है, कुर्ता हल्का सा है, जरह नहीं है। इसके बावजूद जनाब कासिम ने 35 बहादुरों को कत्ल किया, और उसके बाद जब घोड़े पे डगमगाने लगे, जमीन पर आने लगे, तो एक मर्तबा आवाज़ दी, चचा जान मदद के लिए आई। मैदान की तरफ रवाना हुए, करीब पहुंचे तो देखा कोई शकी है जो चाहता है कि कासिम का सर कलम करे। हुसैन की आंखों के सामने कोई किसी का सर कलम कर ले। इमाम ने शमशीर खींच कर उस पर वार किया, उसका शाना कलम हो गया, और उसने फिरार अख्तियार करना चाहा। फौजें टूट पड़ी और इधर की फौजें उधर। अब बाज रिवायतों में यह है कि जनाब कासिम जिंदा पामाल हो गए। जब गुबार छटा, सरकार सैयद शुहदा सिरहाने बैठे गिरिया करते जाते थे, कहते थे बेटा कासिम يعز على عمك ان تدعو ولا يجيبك। ए बेटा, ये बहुत गरा है चचा के दिल पर, तुम पुकारो और मदद न कर पाए। او يجيبك ولا يعينك, और अगर मदद के लिए आए तो मदद कर न पाए, मदद करे तो तेरे काम ना आ पाए। हुसैन गिरिया करते रहे, नौहा करते रहे, और अब्बास रिवायतों में यह है कि जब गुबार छटा, गिरिया फरमा चुके, जब्त किया, और एक मर्तबा अपनी रिदा उतारी, कासिम के लाशों के टुकड़े, लाशें कासिम के टुकड़े जमा किए और एक गठरी सी बनाई और खैमगाह की तरफ लेके चले।